बात के अंदर दो तीन बातें बयान की गई है। एक बात ये है कि अरफा जो है ये हुदूद से बाहर है। मस्जिद नमरा जहाँ नबी अलैहिस्सलाम ने उस वक़्त मैदान के अंदर अरफा के मैदान के अंदर नमाज़ पढ़ी थी, तो वो बाद में वहाँ मस्जिद तामीर हुई है, तो आजकल मस्जिद नमरा कहलाती है। बहुत बड़ी मस्जिद है। उसको कुछ हिस्सा थोड़ा जो है हरम की हुदूद के अंदर है, लेकिन अक्सर हिस्सा उसका जो है हरम की हुदूद से बाहर है, क्योंकि अरफात में है। तो अरफात सारा जो है हरम की हुदूद से बाहर है। ये हज यहीं से शुरू हो जाता है। तो गोया कि ये सारे लोग अहले मक्का और तो पहले उधर दूर दराज इलाकों से आए हों, वो मक्का आ जाते हैं, पहले तवाफ़ कर लेंगे, चाहे तवाफ़ कुदूब करना हो, चाहे उम्रा करना हो। उसके बाद वो अपने हज का आगाज़ यहाँ से करते हैं, उन्हें हरम की हुदूद से बाहर से। अब इसका मतलब तो ये था कि हरम की हुदूद से बाहर ये दूसरी जगहों से भी कर सकते थे, मकाम तनीम से भी कर सकते थे, जाराना से भी कर सकते थे, वहीं क़याम करके मस्जिद। लेकिन हज का असल तरीक़ा वज़ा जो किया है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने, और वो भी हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम के तालीम से किया था। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम उस वक़्त अरफात के अंदर आकर उन्होंने क़याम किया था, और क़याम करके फिर वो वहाँ से जो है रम्य जमात करके, और उसके बाद उन्होंने कुर्बानी करके फिर वो यहाँ पहुँचे थे, आए थे मक्का के अंदर, और उन्होंने तवाफ़ किया था। ये असल तरीका हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के तरीक़े को नबी अलैहिस्सलाम ने ज़िंदा किया है। कुफ़ार मक्का ने इसको बिगाड़ दिया था, वो बिगाड़ की चीज़ें इसमें से निकाल दी गई है, और बाकी असल मशाइल जो थे, यानी अहकाम नुस्ख जो मकामात थे, तो उन मकामात पर जाना और उन मकामात पर वो अमाल अंजाम दे देना जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कायम की थी। नबी अलैहिस्सलाम ने उन्हें दोबारा क़याम फरमाया। तो अब इसी वजह से ये लाजिम करार दे दिया गया किसी दूसरी जगह से हुदूद को, बाकी हुदूद हैं उसे हुदूद से बाहर की जगहें हैं, उनसे हज नहीं हो सकता है, बल्कि अरफा की पहुँचना ज़रूरी है, ये हज के अरकान में से बने। अच्छा, अरफात जो है ये सारा ही मैदान, पूरा मैदान ये वकूफ़ का मकाम है। कहीं भी वकूफ़ कर ले आदमी तो वहाँ जो है वकूफ़ ही होगा, वकूफ़ नज़र आ जाए। अलबत्ता मकाम कुरना वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुस्तस्ना करके यहाँ मत ठहरा करो, कि क्योंकि यहाँ शैतान को देखा गया है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो उन्होंने वकूफ़ किया था, वो जबल रहमत उसको कहते हैं, जबल रहमत के पास। तो नबी अलैहिस्सलाम ने भी जो है वहाँ नमाज से फारिग होने के बाद, जब बैठे सुलह तय करने के बाद, वहीं जबल रहमत ही के पास गए। छोटी सी पहाड़ी है, पत्थरों ही पत्थर है वो, उस पर कोई घास या कोई दरख्त नहीं, छोटी सी पहाड़ी है। तो इसी पहाड़ी के पास हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने क़याम किया था, वकूफ़ किया था। तो यहाँ रिवायत के अंदर ये आया है कि कुछ वो एक साहब बतला रहे हैं, यजीद बिन शैबान, तो वो ये कहते हैं कि हम एक उस जगह से कुछ दूर बैठे हुए थे, तो इतने में नबी अलैहिस्सलाम का कासिद मिर्ज़ा अल अंसारी आया। इनका नाम यजीद बिन अंसारी है। तो वो आए तो उन्होंने कहा कि मैं नबी अलैहिस्सलाम का फ़रिश्तादा हूँ, लिहाजा वो फरमा रहे हैं कि तुम जो है क़ूमू अला इर्स इब्राहीम या कूनू अला मशाइरिकुम,
مشائخ کے پاس رہو آ جاؤ، تم ادھر دور مت بیٹھو، بلکہ تم یہ مشائخ جو ہیں، مشائخ مشرق کی جمع ہے، اس کے معنی میں آتے ہیں مقام، مقدس مقام، جس کا کوئی روایت ہو یا کوئی تاریخ ہو، تو ایسے مقام کو کہتے ہیں. تو یہاں چونکہ یہ مشائخ اس وجہ سے اس کو کہا گیا ہے، جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ ارث ابراہیم ہے، یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی روایت ہے. ارث کو وراثت کو کہتے ہیں، تو یہ اصل یہ ہے کہ ان کا قائم کرتا ایک طریقہ ہے جو مراد ہے. تو تم اس نشانی کے پاس آ جاؤ جو حضرت ابراہیم علیہ السلام چھوڑ کر گئے. مشائخ کو ویسے احکام نص کو بھی کہتے ہیں، مشائخ نشانی کو بھی کہتے ہیں، مقامات کو بھی کہتے ہیں، علامتوں کو بھی کہتے ہیں. یہاں وہی ہے کہ جو حقوق کی جو علامت حضرت ابراہیم علیہ السلام چھوڑ گئے تھے کہ تم وہیں پر آ جاؤ، تو انہوں نے ہمیں بلا لیا ہے. آج کل تو ایسا نہیں ہوتا ہے کہ وہاں نبی علیہ السلام اونٹنی پر انہوں نے وقوف کیا تھا اور اس اونٹنی پر ہی خطبہ بھی دیا تھا، اور کچھ وہاں مسائل لوگ پوچھتے تھے اور کچھ ملاقات کے لیے آتے تھے. تو حضور علیہ السلام نمایاں کو جو ہے وہاں اونٹنی پر سوار ہو کر انہوں نے مغرب تک، اور اس وجہ سے لوگوں کو بلا لیا تم یہیں آ جاؤ. بہتر تو یہ ہے کہ جب رحمت ہی کے پاس آدمی جائے وہیں کر لے. نبی علیہ السلام کی اتباع میں، حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اتباع میں. لیکن اگر کہیں اور بھی وقوف کر لے گا تو وہ وقوف بالکل مجھے آ جائے گا. صرف یہ ہے کہ بس حرم کی حدود کے اندر نہ ہو، حرم کی حدود سے باہر ہو، یعنی عرفات کی ہی حدود کے اندر ہو. اچھا، یہ تو دوسرا مسئلہ اس میں. تیسرا مسئلہ اس میں یہ ہے کہ کفار مکہ جو ہے انہوں نے ایک من گھڑت ایک روایت بنائی تھی، ایک طریقہ اپنایا تھا. تو وہ اپنے آپ کو کہتے ہم تو کتین اللہ ہے. کتین اللہ وہی جو مجاہد ہے اللہ کے گھر کی حفاظت ہے. تو لہذا حج کے ایام میں ہمارے لیے جائز نہیں ہے کہ ہم حدود حرم سے باہر نکلیں. اس وجہ سے یہ تو جاتے تھے اس وقت، تو لیکن یہ مزدلفہ ہی میں قیام کرتے تھے اور مزدلفہ ہی سے واپس لوٹ آتے تھے. عرفات نہیں جاتے تھے کیونکہ عرفات تو وہ اس جانتے تھے یہ حرم کے حدود سے باہر ہے. اس وجہ سے کہتے تھے کہ ہم حرم کے حدود سے باہر نہیں جا سکتے ہیں، ہم اہل خمس ہیں، ٹھوس لوگ، بنیادی، جیسے یہاں کہتے ہیں چکر. وہ کہتے ہیں کہ ہم اعتقادی ہیں، اصل ٹھوس لوگ ہیں، جو بنیاد پر قائم ہے، اصل بنیاد پر قائم ہے. یہ انہوں نے اپنے آپ کو نام رکھا تھا. یہ اہل خمس کا مراد یہ ہے. اور کبھی کتین اللہ بھی اپنے آپ کو کہتے تھے. تو اس قسم کا انہوں نے یہ اپنا تصور گڑھ دیا تھا. اسی پر قرآن پاک کی وہ آیت نازل ہوئی، ثم افیضوا من حیث افاض الناس. انہیں کو اللہ تعالیٰ نے حکم دے دیا کہ تم بھی وہیں سے لوٹ کر آ جائے. یعنی یہ سب کے لیے حکم. تو نبی علیہ السلام نے ہجرت کو اس رسم کو جو ہے ختم کر دیا تھا، کیونکہ نبی علیہ السلام خود قریش میں سے تھے، انہی لوگوں میں سے تھے. تو جب وہ خود جو ہے وہاں گئے اور عرفات سے ہو کر آ گئے تو دوسرے لوگوں کے لیے کوئی جوازی نہیں رہا. یہ بات ہے اس میں بتائی گئی ہے. چلو باب ما جاء ان عرفة كل. اس میں بھی یہ ہے کہ حج کے متعلق چند مسائل کا تذکرہ ہے اس باب کے اندر بھی. ایک یہ ہے کہ نبی علیہ السلام نے یہاں وقوف کرنے کے بعد جو ہے مغرب کے بعد، یعنی غروب شمس کے بعد وہاں سے لوٹے تھے، کیونکہ وہاں مغرب نہیں پڑی تھی، بلکہ مغرب اور عشاء کے اندر عشاء کو جمع کیا تھا انہوں نے مزدلفہ کے اندر. وہاں سے نکلے تھے اور تقریباً وہ 2-3 کلومیٹر 2.5 کلومیٹر اس میں
घंटा पौन घंटा 1 घंटा बल्कि कभी भीड़ भाड़ की वजह से ज़्यादा टाइम भी लग जाता है, तो इस वजह से इशा के टाइम पहुँच जाते हैं वहाँ, तो फिर जमा बैन सलातैन किया जाता है। वो जमा बैन सलातैन जो है वो मुज़दलिफ़ा के अंदर किया जाता है, चाहे वो इमाम के साथ जो अमीरुल हज हो, इमामुल मुस्लिमीन हो, चाहे उसके साथ जमात के साथ पढ़े तब भी जो है जमा बैन सलात करना है, चाहे इनफरादी तौर पढ़ लें तब भी जमा बैन सलात करना है, और चाहे छोटी छोटी जमातें कर लें तब भी जमा बैन सलात करना है। अलबत्ता अरफात का ये मसला है कि अरफात के अंदर अगर इमाम के साथ नमाज मिली तो उस वक्त जमा बैन सलात करना है, वरना अगर इनफरादी तौर नमाज पढ़ी है तो वहाँ जमा बैन सलात न कर ले, बल्कि इमाम के साथ जमा बैन सलात कर ले, और अगर इनफरादी तौर कहीं नमाज पढ़ ले तो सिर्फ ज़ोहर पढ़ ले और असर के टाइम असर को पढ़ ले। यह है एक मसला इसमें। दूसरा मसला यह है कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो गुरूब के बाद ही निकले थे, वहाँ से फ़ौरन निकले थे, इससे ये मसला पैदा हो गया है कि आया कि वुकूफ़ का टाइम कितना है, वक्त कितना है। इसमें ये मसाइल खड़े हो गए। अगर किसी ने सिर्फ दिन का वुकूफ़ किया है, एक वुकूफ़ तो वो है कि जो कब्ल ज़वाल, वो वुकूफ़ तो कहीं गुजरा है ही नहीं, और एक वुकूफ़ वो है कि बाद ज़वाल, और बाद ज़वाल कब्ल गुरूब तक अगर किसी ने वुकूफ़ किया है, वुकूफ़ तो उसका गुजरा आएगा, लेकिन अहनाफ के नज़दीक उस पर दम लाजिम हो जाएगा, क्योंकि रात का कुछ हिस्सा इसके साथ शामिल करना ज़रूरी है। और अगर किसी ने दिन का बिल्कुल वुकूफ़ नहीं किया, रात का वुकूफ़ किया है, मगरिब के बाद जाकर कहीं वहीं वुकूफ़ किया, उस पर कुछ वाजिब नहीं होगा, अगरचे खिलाफ़ सुन्नत होगा लेकिन वाजिब कुछ नहीं होगा, दम वाजिब नहीं होगा, बल्कि उसका वुकूफ़ भी मुजरा आएगा। इसमें भी इख्तिलाफ है। इमाम अहमद रहमतुल्लाह अलैह तो ये फरमाते हैं कि रात का वुकूफ़ जो है वो तो गुजरा है, लेकिन दिन का वुकूफ़ तो बिल्कुल ही गुजरा न होगा, क्योंकि इसमें और भी एक रिवायत आई कि आगे कहीं आ जाएगी वो कि चंद लोग आ गए थे, वो रात को ही दूसरे इलाके से आए थे, अरफात की तरफ से वो आए थे, तो उन्होंने फिर नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम से वो मुज़दलिफ़ा में मिले थे, तो उन्होंने अर्ज़ किया था कि हम तो बड़े भागा दूरी में आए, पहुँचते अलबत्ता अरफात से होकर हम आए, तो हमने ये सोचा था कि शायद आप अरफात में मिलेंगे, लेकिन आप लोग निकल चुके थे वहाँ से, तो इस वजह से हम यहाँ पहुँचे हैं। और वो तकरीबन जो है फजर के टाइम वहाँ पहुँचे थे मुज़दलिफ़ा के अंदर। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, क्योंकि वो अरफात से होकर आ गए थे, तो इस वजह से हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका जो है वुकूफ़ मुजरा करार दे दिया था। बिना पर जो है इमाम अहमद रहमतुल्लाह फरमाते रात का वुकूफ़ मुजरा है। अलबत्ता दिन का वुकूफ़ जो है, अगर दिन के अंदर कोई निकला तो उसका वुकूफ़ नहीं आएगा, बल्कि जो है उसका हज ही गया। तो लेकिन अहनाफ कहते हैं नहीं, हज भी नहीं गया है, अलबत्ता दम लाजिम हो जाएगा, दम से उसका तदारुक हो सकता है। ये फ़र्क है, इसके मसाइल के अंदर फ़र्क है। यहाँ नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फिर जब वहाँ से चले थे तो पहले उनके साथ जो है ऊँटनी पर सवार रदीफ जिसको कहते थे, तो वो पहले तो उसामा थे, वहाँ दफ़ा उसामा बिन ज़ैद जअल युशीरु बियदैहि अला हय्यनतिही वन्नास यज़रिबून यमीनन बिशिमाल। लोग जो है अपनी वोटियों को जो है जुड़ा रहे थे, तेज़ी से चल रहे थे, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा कर रहे थे कि ज़रा सुकून से चलो, हय्यनतिही अपनी चाल पर चलो, आराम से चलो, ये तेज़ी करने की, जल्दी करने की ज़रूरत नहीं है। और ये भी फरमा देते कि इशारा भी करते थे, वो यक़ूल या अय्युहन्नास अलैकुमुस सकीना, इत्मीनान इख्तियार करो, सुम्मा अता जमा, फिर जमा आए, जमा में आए, इसको यौमुल जमा कुरान ने कहा। तो ये दरअसल मुज़दलिफ़ा जहाँ पर सब हाजी जो आकर फिर जमा हो जाते हैं, तो इसको इस वजह से ये जमा भी कहा जाता है।
تو پھر وہ مزدلفہ میں آئے جمعاً مراد یہاں مزدلفہ ہے فصلی بہما صلاتین وہاں دو نمازیں پڑھی اکٹھے فلما اصبح عطا قضا جب صبح ہو گئی تو قضا کے پاس آ گئے یہ ہے وہ وقوف مزدلفہ کا مزدلفہ کا وقوف جو ہے صبح صادق کے بعد اور قبل طلوع الشمس بس اس دوران جو ہے یہ وقوف کر لے آدمی تو مقام قضا کے پاس کر لے تو زیادہ بہتر ہے کیونکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا ہے جیسے وہاں عرفات کے اندر جبل رحمت کے پاس نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا یہاں بھی اسی طریقے سے مقام قضا کے پاس کیا لیکن کوئی ضروری نہیں ہے کہ بلکہ مزدلفہ سارا ہی جو ہے وقوف ہے کہیں پر بھی جو ہے آدمی وقوف کر لے تو وقوف مزدلفہ اس کو گزرا آ جائے گا وہ وقف علیہ اور وہاں ٹھہرے وقال حاذہ قضا یہ قضا ہے وہ الموقف اور یہ جو ہے یہاں قیام کی یعنی مطلب وقوف کی جگہ ہے وہ جمع کلھا موقف اب وہ یہ جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساتھ ہی یہ فرمایا کہ پورا جو ہے مزدلفہ یہ ایک وادی ہے تو لہذا یہاں جو ہے یہ موقف ہے ثم افاض پھر وہاں سے لوٹے حتیٰ انتہا الی وادی محصر پھر وہاں سے نکلتے ہی ایک جو ہے وادی محصر آتی ہے ایک چھوٹی سی وادی ہے فقر ناقتہ پھر انہوں نے دوڑایا اپنی اونٹنی کو تیز چلایا یہ وادی محصر ہے یہاں نبی علیہ الصلوۃ والسلام تیزی سے چلے تھے تو کیوں چلے اس میں بعض مشہور بات یہ ہے کہ یہیں پر آ کر جو ہے وہاں ابرہ کی فوج جو ہے خلاف ان پر جو ہے ہلاکت عذاب نازل ہوا تھا ان پر جو ہے طیر نواب جن آ گئے تھے تو ان کو جو ہے ہلاک کر لیا تھا لیکن اس پر بعض علماء نے اعتراض کیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں یہ صحیح نہیں ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ تو تاریخی طور ثابت ہے کہ وہ حرم کے حدود کے اندر داخل نہیں ہوئی تھے اور جبکہ یہ مزدلفہ کے بعد ہے تو یہ تو حرم کے حدود کے اندر ہے اور حرم کے حدود کے اندر ابھی تک کوئی اللہ کا عذاب ایسا کوئی نازل نہیں ہوا ایسا ہی کوئی عذاب کسی قوم پر تو اللہ تعالیٰ نے جو ہے شروع سے اس کی رعایت رکھی ہے اس علاقے کی تو ان پر تو عذاب نازل ہوا تھا تو لہٰذا یہ حرم کی حدود کے اندر نہیں ہے اس کی کوئی اور وجہ ہے تو بہرحال چاہے وہ وجہ ہو یہ وجہ ہو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں لوگ آج بھی جن کو پتہ ہوتا ہے یہ وادی محصر ہے لکھا ہوا بھی ہوتا ہے بورڈ پر تو وہاں سے تیزی سے چلتے ہیں حضور کی اتباع میں وجہ کچھ بھی ہو اسے کوئی غرض نہیں ہے فقر ناقتہ فخبت پھر وہ کودی یعنی مطلب تھوڑا وہ ان کی اونٹ کی چال ایک ہے دوڑنا دوڑتے ایک ہے وہ ٹک ٹک کر کے جو ہے کود کر چلنا حتیٰ جاوز الوادی یہاں تک کہ وادی سے باہر نکلے فوقف پھر وأردف الفضل پھر ٹھہرے اور وہاں فضل بن عباس کو جو ہے انہوں نے ردیف بنا لیا اب یہاں سے جو ہے کیونکہ وہ تو اسامہ تو وہاں سے تھے عرفات سے لے کر یہاں مزدلفہ تک یہاں تو نبی علیہ السلام چلے تو یہاں دیکھا ہے حضرت بن عباس کو حضرت بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بھائی کو دیکھا یہ پیدل چل رہے تو اس کو کہا آجا سوار ہو جاؤ ثم اتى الجمرہ پھر جمرہ کے پاس آ گئے تو اب وہیں سے تو پھر مزدلفہ ختم ہوتا ہے تو منا شروع ہو جاتا ہے منا سے پار کر کے تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام پہنچے جمرہ عقبہ کے پاس یہ لائن میں ہے یہ 3 ہے تو پہلا جب ادھر سے آتا ہے منا کی طرف سے تو یہ پہلا آتا ہے تو یہ پھر دوسرا آتا ہے بیچ میں تو پھر تیسرا آتا ہے صلی اللہ علیہ وسلم پہلے پر دوسرے پر بھی نہیں گئے تھے جمرہ عقبہ اس کو کہتے پچھلا تو اس پر گئے ہیں اور اس جمرۃ العقبہ اس کو بڑا شیطان بھی کہتے ہیں لوگ تو وہاں پر آ گئے تو انہوں نے اس کا جو ہے رمی کیا اچھا فرماہا پھر اس کو رمی کیا ثم اتى المنحر پھر منحر کے پاس آ گئے یہ منا ہی کا ایک حصہ ہے قربان گاہ منحر کا ترجمہ ہے قربان گاہ تو وہاں آئے فقال هذا المنحر یہ منحر ہے وہ منا کلھا منحر اور منا جو ہے سارا ہی منحر ہے جہاں بھی منا کے اندر کہیں قربانی کر لیں ویسے انتظامی طور جو ہے ایک علاقہ اس کا
मखसूस कर लिया गया है, वहाँ जाकर जो है भेड़ बकरियाँ बेचने के लिए भी होते हैं और कुर्बान करने के लिए भी होते हैं। जो बेचते हैं वही कुर्बान करके भी देते हैं, जो लोग खुद करना चाहते हैं वो खुद वहाँ जाकर करते हैं, जो दूसरे जगह करते हैं तो दूसरी जगह। वैसे ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि मन है इसमें जो है मिनाही के अंदर करना, बल्कि हरम की हुदूद के अंदर कहीं भी कर सकता है। इसी वजह से बाकी जगह भी आजकल तो कि कसरत होती है हुजाज की, तो हरम के हुदूद के अंदर कहीं भी कुर्बान आदमी कर सकता है। वो मुजरा आ जाएगी तो हुकूमतें जो हैं दूसरी जगहों पर कर देते हैं। अलबत्ता हाजिम के लिए अगर वो खुद करना चाहे तो वो मिना ही के अंदर कर देते हैं। तो मिना जो है सारा मनहर ही है। वस तत्त हो, वस तफ तत्त हो। और इस्तिफ्ता पूछा जारियतुन एक लड़की ने, यहाँ बाकी तर्जमा नहीं, एक लड़की आई, जवान लड़की, शाबतुन जवान लड़की, बुलू खसम की। फ़क़ाल इन्न इबी, यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल रहे थे, इसी चलने के दौरान एक जवान लड़की आई तो उसने ये कहा कि मेरा बाप शेखुल कबीर बहुत बूढ़ा है, कद अदरकत हो तो फरीज़तुल्लाह है, अल्लाह के फरीज़ा ने उसको पा लिया, यानी उस पर ये हज नाज़िल हुआ था हज के अंदर। अफ़युजिज़ी अनु हज अनु, क्या ये जायज़ है कि मैं उसकी तरफ से हज कर लूँ? तो क़ाल हुज्जी अन अबीक, तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हाँ अपने बाप की तरफ से जो है हज कर सकती हो। अच्छा, यहाँ वो ये मसला है कि वो क्योंकि ये कहा शेखुल कबीर, इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि मर भी रहा हो उज़्र कोई है ही नहीं, तो वो कहते हैं कि वो बस जान उसमें होनी चाहिए, चाहे उठा कर ले जाए चाहे घसीट कर ले जाए, तो लेकिन खुद ही उसको बहरहाल तब तक फरीज़ा अदा नहीं होगा जब तक वो खुद कर ले। वो किसी को उज़्र को सिर्फ एक चीज़ को, मौत को उज़्र मानते हैं। मर गया तो उस वक्त अगर उसने वसीयत की हो तो तब जो है उससे जो है नयाबतन हो सकता है, वरना अगर वसीयत नहीं की हो तो नयाबतन भी नहीं हो सकता है। फिर बाद में कोई कर ले, जैसे पहले ये बहस आ चुकी है। लेकिन यहाँ कहते हैं कि ये बाकी अम्मा जमहूर अम्मा ये कहते हैं कि नहीं, अगर उज़्र कोई है, लंगड़ा है, बूढ़ा है, ऐसा ही है कोई बूढ़ा है कि जो इस पर सवारी पर टिक नहीं सकता है, तो उसकी तरफ से अगर कोई हज कर ले तो वो नयाबतन होगा, हो सकता है। तो यही हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने उनसे ये कहा कि तुम उसकी तरफ से हज करो। क़ाल वलव्वा उनकल फज़ल, और मोड़ दी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फज़ल की गर्दन को। तो फ़क़ाल अब्बास या रसूलल्लाह लमा लबैत उनका इब्न अम्मी का, आपने अपने भतीजे की गर्दन क्यों मोड़ दी, यानी उनका चेहरा क्यों मोड़ दिया था उस वक्त? ये तो बात की बात है, बाद में किसी वक्त पूछा था कि ये इनके जो है फजल बैठे हुए थे तो आपने इनको चेहरे को इशारा किया और इधर से मोड़ दिया है, क्योंकि वो लड़की पूछ रही थी सवाल, तो फजल भी देख रहे थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसकी तरफ मुखातब होना तो ज़रूरी था, क्योंकि वो पूछ सवाल कर रही थी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जवाब दे देना था। इसका जवाब दे देना जो है हज के, इसका देख लेना जो है जायज़ नहीं था। इस वजह से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया रायतु शाबन मुशाबतन, मैंने समझा, यहाँ रायतु का तर्जुमा है मैंने समझा, एक जवान लड़का है और जवान लड़की है। फलम आमन शैतान, तो मैं शैतान से मामून नहीं रहा, मैंने सोचा है कि इनके दिल के अंदर कोई बुरा ख्याल आ जाए, तो हज के अंदर बुरा ख्याल आना भी जो है हज के लिए नुकसानदेह है। इस वजह से मैंने उनको जो है उनकी चेहरे को मोड़ा के तुम इधर देखो। फ़ाताहु रजुलुन फ़क़ाल या रसूलल्लाह इन्नी अफ़ज़तु क़ब्ल अन अहलिका, तो मैंने जो है तवाफ़ किया है क़ब्ल अन अहलिका, हल्क करने से पहले। ये हज के दिन यानी ईद के दिन इनको 4 काम करने होते थे, हाजी को 4 काम करने होते हैं। ये जब वहाँ से निकले तो पहले रमी जमार कर ले, रमी से पहले जो है ये तवाफ़ नहीं कर सकता है, जमरा अकबर पर रमी कर ले, और उसके बाद जो है फिर इसको
ایک تو اس کے بعد اس کو جو ہے قربانی کرنی ہے، اور دوسرا کام کرنا ہے، تیسرا کام کرنا ہے حلق، اور چوتھا کام کرنا ہے اس کو طواف زیارت۔ اب ان تین کاموں کے اندر تو ترتیب واجب ہے احناف کے نزدیک، باقیوں کے نزدیک واجب نہیں ہے۔ وہ اسی حدیث کو دلیل بتاتا ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ چاہے حلق پہلا کر لیں اور بعد میں قربانی کر لیں، یا پہلے قربانی کر لیں بعد میں حلق کر لیں، ترتیب بگڑنے سے حج پر کوئی اثر نہیں پڑتا ہے۔ لیکن احناف کہتے ہیں کہ طواف زیارت کو باقی ان احکام کے ساتھ تو ترتیب نہیں ہے۔ طواف زیارت رمی جماعت کے بعد ہی فوراً آدمی کر سکتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ کیا کہے قربانی کر لیں، اور قربانی کے بعد حلق کر لیں، تو یہ ہو سکتا ہے۔ تو لیکن اور اگر کسی نے اس ترتیب کے خلاف کر دیا ہے تو اچھا، یہ طوافی زیارت جو ہے یہ اگر دوسرے دن بھی نہ کر لے، تیسرے دن کے غروب آفتاب سے پہلے پہلے اس کو کرنا ضروری ہے۔ اگر غروب آفتاب کے بعد اس نے کیا ہے تو پھر اس پر جو ہے وہ تو مجرا آئے گا، لیکن دم اس پر لازم ہو جائے گا۔ اس وجہ سے غروب آفتاب کے سے پہلے 12 تاریخ کے غروب آفتاب سے پہلے اس کو طواف زیارت کو کرنا لازمی ہے۔ البتہ 10 کو ضروری نہیں ہے، 11 کو بھی ضروری نہیں ہے، 12 کے دن تو غروب آفتاب سے پہلے پہلے۔ اس میں وہ مسئلہ بھی ہے کہ کم سے کم 4 اشواط جو ہے اگر اکثر کیا تو اکثر اشواط کیا اور اس کے دوران غروب ہو گیا تو اس کا کیا ہوگا، وہ آگے کہیں مسئلہ آ جائے گا۔ لیکن یہاں مسئلہ یہ ہے کہ ترتیب ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے۔ احمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک اس حدیث کی بنا پر ضروری نہیں ہے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس میں تو خلاف ترتیب کہا کہ خلاف ترتیب میں نے ایسے ایسے کام کیے، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں فرمایا ولا حرج، کوئی حرج نہیں ہے؟ تو اس کو احناف یہ کہتے ہیں یہ ترخیص عند تشریع ہے۔ تو چونکہ پہلا حج تھا اور پہلے بار اس قسم کے مسائل پیش آ گئے تھے، اس وجہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نظر انداز کیا ہے اور ایک رخصت دے دی ہے۔ اور اس قسم کی مثالیں پیچھے بھی بہت آ چکی ہے اور آگے بھی آئیں گی، لیکن مسئلہ یہاں یہ ہے کہ بس یہ اسی حد تک محدود تھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم۔ شارع چونکہ موجود تھے تو شارع کو یہ اختیار ہے کہ وہ کسی کو ترخیص یعنی رخصت دے دے، اجازت دے دے تشریع کے وقت، لیکن شاعرہ کے اس دنیا سے چلے جانے کے بعد اب کوئی ذریعہ نہیں رہتا ہے۔ اب جو چیزیں احکام ترتیب پاتے ہیں وہ حتمی ہوتے ہیں، ان میں کسی قسم کا کوئی رد بدل یا تقدیم و تاخیر نہیں ہو سکتی ہے۔ تو یہاں یہ اس نے یہ کہا تھا کہ میں تو طواف کر دیا قبل ان اہلک، حلق کرنے سے پہلے، قال اہلک ولا حرج، کہا کوئی حرج نہیں، ابکسر یا قصر کر، یعنی چونکہ اہلک اور اسی پر یہ عطف ہوا ہے، یا قصر کر، چاہے حلق کر لے چاہے قصر کر لے، دونوں ایک ہی حکم ہے، ولا حرج۔ قال وجاءكم فقال يا رسول الله اني ذبحت قبل ان ارمي، رمی کرنے سے پہلے میں نے قربانی کی ہے، تو اس کو بھی کہا قال ارمی ولا حرج۔ قال ثم اتى البيت، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف پر پاس آئے، فطاف به، پھر اس کا طواف کیا، ثم اتى زمزم، پھر زمزم کے پاس آئے، فقال یا بنی عبد المطلب، او بنو عبد المطلب لولا ان یغلبکم علیہ الناس۔ یہاں اصل دوسری روایت میں آئے ہیں کہ وہاں پر جو ہے حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے زمزم کے پاس، تو وہ جو ہے ان کے غلام نوکر چاکر جو ہے وہاں سے پانی کھینچ کر ان کو پلا رہے تھے، کیونکہ یہ بنو ہاشم جو ہے بنو ہاشم کی ذمہ سکایا تھا، اس وجہ سے ان کا قائم مقام اب یہ حضرت عباس رہ گئے تھے، تو حضرت عباس پر یہ ڈیوٹی اب آ گئی تھی، ان کو یہ وراثت میں ملی تھی۔ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی چونکہ بنو ہاشم میں سے تھے، ان کا بھی حق بنتا تھا، تو انہوں نے یہ فرمایا، بنو عبد المطلب اسی کی طرف اشارہ تھا، تو انہوں نے فرمایا ہے کہ اگر لوگ جو ہے یہاں
گھیراؤ نہ کریں گے. غلبہ کا مطلب ہے یہاں گھیراؤ نہ کریں گے, بھیڑ نہ کریں گے. تو میں جو ہے ورنہ میں بھی پانی خود کھینچ لیتا تو وہ لوگوں کو پلا لیتا. تو لوگ جب دیکھیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود پلا رہے ہیں تو لوگ دوڑ پڑیں گے کہ چلو ہم بھی پی لیں گے, کہ بھیڑ ہو جائے گی اور بعد میں بھی یہ مصیبت بن جائے گی تو لوگوں کے لیے. تو بعد میں بھی جو لوگ جو ہے کہیں گے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اس وجہ سے تمہاری فضیلت کی تمہاری ڈیوٹی میں جو ہے اثر پڑے گا. اس وجہ سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تو اشارہ کیا ہے اس طرف کہ کوئی بھی اس سے پانی یا وراثت جو ہے نا ایسی نہیں ہے کہ بس فرض واجب ہو گئی ہے, یہ بس ایک انتظامی طور ہے, اس کی ذمہ یہ ڈیوٹی, اس کی ذمہ یہ ڈیوٹی, باقی کوئی بھی کر سکتا ہے. تو میں اس وجہ سے نہیں کرتا ہوں کہ یہاں جو ہے لوگوں کی بھیڑ ہو جائے. تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. تو پھر امام ترمذی رحمۃ اللہ نے بھی یہ فرمایا والعمل علی ھذا عند اہل العلم قد روى ان يجمع بین الظہر والعصر بعرفۃ فی وقت ظہر کے وقت میں. وقال بعض اہل اذا صلی فی رحلہ, اپنے ڈیرے پر, ولم یشد الصلاۃ مع الامام, امام کے ساتھ نہ ہو جائے, لیکن شاء اگر چاہے تو جمع بین الصلاتین, وہ جمع کرے دو نمازوں کے اندر مثل ما صنع الامام, جیسے امام کر لے. اچھا, یعنی وہاں وہ جو میں نے مسئلہ بتایا تھا کہ امام کے ساتھ کر لے تو وہاں تو پھر ضروری ہے جمع بین الصلاتین کر لینا, لیکن اگر ڈیرے پر پڑھ لے تو پھر جو ہے اپنے اپنے وقت پر وہ نماز پڑھ لے.